सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नहीं, किसी की भी प्राइवेट ज़िंदगी है, मेरे ख्याल में तो दखल नहीं देना चाहिए। तरीके लबैक वाले इतने नाराज़ हुए हैं मरियम से, वो कैप्टन सफदर को पैगाम दे रहे हैं। थोड़ा सा सुनवा भी देते हैं, मौलाना साहब की तस्वीर ऊपर बोर्ड पे लगा भी देंगे। ये सुनते हैं जी। और हम कैप्टन सफदर को भी बात करते हैं। तो इधर आके बड़ी बर्जे मारता है, इधर आके दुरूद सलाम के नजराने पड़ता है। हम जाने देंगे कि तेरी जनानी तेरे काबू में नहीं है। वो तो जाके जनानी में पट्टा बा, जनानी में जाके पट्टा बा। कैप्टन सफदर को कहते हैं तू कैप्टन सफदर को कहते हैं कि अपनी जनानी को जाके जनानी बेगम को अपनी को पटा डाल। पहली चीज़ तो ये है कि आप सबके इल्म में है कि मरियम और कैप्टन सफदर के तल्लुकात के बारे में कई खबरें चलती रही हैं, और जो उनके कैप्टन सफदर के अपने हालात हैं वो बेचारा क्या करे यहाँ पे। अब मौलवी जो है ये मिन्नतें तरले कैप्टन सफदर को डाल रहे हैं, ये तरीके लबैक वाले हैं। और ये उलमा तकरीरें करके किसी की, पहले जिस तरह मैंने कहा कि खामद को ये हुक्म दे रहे हैं, मशवरे दे रहे हैं कि बीवी को कंट्रोल कर। तो जो भी वहाँ पे पार्लियामेंट में 4-5 खवातीन बैठी हुई हैं, आप सबके इल्म में है कि वो किन के कंट्रोल में है, कौन उनको कंट्रोल करता। तो ये उलमा को पता है ये सारा। ये समझते हैं कि इस तरह कैप्टन सफदर को शायद कोई गैरत आ जाएगी, फिक्र की ज़रूरत नहीं है, और वो इस चीज़ की टेंशन नहीं लेता। ये जो उलमा है, अब मुख्तलिफ जगह पे सोशल मीडिया पे इनकी तकरीरें मिल रही तहरीक लबैक वालों, और क़यादत इनके पास है नहीं। सब क़यादत का इनको खुद नहीं पता कि किधर चलेगी, उनके बीवी बच्चों को भी नहीं मेरा ख्याल पता जो क़यादत है कि हमारी क़यादत किस साल में है, कहाँ पे है। हमने तो आपको बता दिया हुआ कि कहाँ पे है। देखिए ये जो उलमा है, जब तक मरियम सफदर हो या हमारे फील्ड मार्शल साहब, इनको आप पटारी ना डालेंगे, उस वक्त तक ना तो पाकिस्तान में इस्लाम और ना ही वहाँ पे आप कोई अमन कायम कर सकते। ये इस तरह की तकरीरें करते, इंतशार फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, और मुख्तलिफ जगह पे जा जा के इनको कंट्रोल करना बड़ा ज़रूरी है, ऐसे उलमा को। अगर तो कल भी एक कॉमर्स में लिख रहा था कि इस्लाम में से अगर मौलवी को निकाल दो पाकिस्तान में, और सिर्फ कुरान और अवाम जो है कुरान मजीद को समझना शुरू कर दे, तो वहाँ पे इस्लाम जो है उसकी समझ आ सकती। बड़ा मुश्किल काम है, लिखा तो था उन्होंने, लेकिन मैंने आपको बता दिया। आज लोगों को पता चल चुका है, इतने कॉमर्स से। कल मैंने उलमा के ऊपर एक प्रोग्राम किया था कि 10,000 रुपये मरियम देगी, और उसमें लोगों ने ज़्यादा ने सब ने ये लिखा कि, किसी ने लिखा ये बदतरीन मखलूक है, किसी ने लिखा कि इन उलमा का 10,000 रुपये से क्या बनेगा, इनको तो ज़्यादा की आदत पड़ी हुई है, हड्डी लगी हुई है मुंह को, और ये तो मुंह मांगे पैसे मांगते हैं और मज़हब को बेचते हैं। तजारत का इनका जो बिज़नेस है, 10,000 रुपये में मरियम इनको खुश करने की कोशिश कर रही। फिर सोशल मीडिया पे कई उलमा ने लिखा हुआ कि हम नहीं लेंगे 10,000 रुपये, और हम कभी भी ये मरियम की बात नहीं मानेंगे। 65,000 मौलवियों को ख़रीदने की कोशिश की गई। तो अगर इनको ख़रीदना है तो उसके लिए सारा दूसरे तरीके भी होते हैं, उसी तरीके से आप ख़रीद सकते हैं जिस तरह फजलू को ख़रीदते। बड़े बड़े मैंने कहा था मौलवी ख़रीदेंगे। अच्छा, ये तहरीक लबैक वाले जो हैं ये दोबारा बोर्ड भी लगा रहे हैं, वीडियो मंजर आम पे आई, और ये गवर्नमेंट के साथ पंगा ले रहे। वो वीडियो इन्होंने बना के, तो उसकी तस्वीरें हम लगा देंगे, आपको ऊपर दिखा देंगे। इस वक्त पंजाब गवर्नमेंट में और तहरीक लबैक जो पंजाब में है, उसमें ठीक ठाक पंगा पड़ा हुआ है। वो हार मानने के लिए तैयार नहीं, और जो मरियम की टीम है वो किसी न किसी तरह इनको कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है। लेकिन क्योंकि मौलवी बहुत ज़्यादा हैं, और इसमें जो इस वक्त गेम चल रही है वो ये है कि आपस में इनके दरार जो है वो बढ़ती जा रही है उलमा में, और एक दूसरे की मदद के लिए नहीं आ रहे। पहले तो होता था ना कि एक मौलवी पकड़ा जाता है बदकारी में, तो दूसरे मौलवी आ जाते थे उनको बचाने के लिए। अब वो वाले हालात ज़रा नज़र नहीं आ रहे। तो अब इन मौलवियों को पता लग गया कि हमारे पीछे दूसरे मौलवी नहीं आएंगे,
تو ہو سکتا ہے یہ اب انڈر گراؤنڈ ہو جائیں، جس طرح میں نے بتایا تھا کہ ہم نے ہولی شولیے بھی چینج کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، کئی بڑے بول رہے ہیں، ان کو پمپ شمپ کرا کے مکھن شکن لگا کے تو یہ کہتے ہیں جناب آپ بولو. اور جب ایک طرف پاکستان میں جو پنجاب ہے وہاں پہ اس طرح کی تقریریں کرنے پہ پابندی ہے. کہا جا رہا ہے جی لاؤڈ اسپیکر جو ہے وہ صرف اسی لیے استعمال ہوگا اذان کے لیے یا خطبے کے لیے. یہ پتہ نہیں باہر ہوگا، باہر پہ بھی پابندی لگانی پڑے گی پھر ان مولویوں کے اوپر کہ کوئی مولوی تقریر نہیں کر سکے گا. تو ان کی تقریریں بند ہونی چاہیے. یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ پنجاب گورنمنٹ کو چاہیے کہ جو بھی ڈی پی او جس علاقے کا بھی ہے وہاں کے سب مولویوں کو نین حاضر کرے اور ان کے فنگر پرنٹ لے، ان کی تصویریں وغیرہ لے، اور ان کے نارمل تو یہ ہے کہ وہ ٹریکر لگا دیں. ٹریکر ہوتے ہیں کہ مولوی کو پتہ رہے کہ کہاں جا رہا ہے کہاں آ رہا ہے. ان پہ کڑی نظر رکھنی پڑے گی اور ان کا پتہ رکھنا پڑے گا کہ یہ کون سی کارروائیاں ڈال. اور جو عوام ہے ان کو بھی سمجھ آنی چاہیے، ان کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ان کو بھی عقل سے کام لینا چاہیے کہ ان مولویوں نے آپ کو کیا دیا، کیوں ان کے پیچھے لگے ہوئے، اور نکلیں اس جہالت سے باہر، اپنا کام کاج کرے، کوئی روٹی روزی کمائیں، کوئی عزت کی زندگی گزارے. یہ کیا آپ ان کے کہنے پہ آ جاتے ہیں جلسوں اجلاسوں پہ؟ کیا ضرورت پڑی ہوئی؟ کیوں اپنا وقت برباد کرتے؟ یہ آپ کو گمراہ کر رہے ہیں. اور گورنمنٹ جو ہے اس نے سخت ایکشن پنجاب کی گورنمنٹ نے لینے کا جو فیصلہ کیا ہوا ہے وہ آپ سب کے علم میں. ہزاروں کی تعداد میں لوگ پکڑے گئے، ان کی لٹریشن ہو رہی ہے اور اسی طرح ان کے سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوں گے. نارمل تو یہ علماء جو ہیں ان کا بھی سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو رہا ہے، لیکن ابھی میرا خیال ہے کئی دوسرے علاقوں میں بول رہے ہیں کہ کوئی خیبر پختونخوا میں ہوگا، کوئی بلوچستان میں ہوگا، کوئی سندھ میں ہوگا. وہاں سے ذرا پکڑنا مشکل ہوتا ہے کیونکہ وہاں کی گورنمنٹ ان کی سپورٹ بھی کرتی ہے اور ان سے کام بھی لیتی ہے، اور جب کام ختم ہو جائے پھر انہیں ٹیشو پیپر یا لوٹے کی طرح پھینک دیتی ہے. اس کے بعد ان کی کوئی اوقات نہیں رہتی. تو وہاں یہ 3 صوبوں میں ہمارا یہ ہے. تو فیلڈ مارشل صاحب آپ تھوڑا سا اس طرح توجہ دیں، وہاں پہ وفاقی حکومت کو ڈنڈا دیں کہ کوئی بل شل پاس کر دیں کہ کسی بھی صوبے میں جس طرح آپ نے پابندی لگائی ہے اس طرح ان مولویوں کی تقریروں پہ بھی پابندی لگا دے. آپ کے کہنے میں تو 1 سیکنڈ میں پتہ ہی سب کچھ ہو جاتا ہے، ہمارے جج بھی سارا کچھ کر دیتے. تو یہ بڑا ضروری ہے. مریم کی ڈیوٹی تو آپ نے پنجاب میں لگائی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، ظاہر ہے اوپر آپ کا ہاتھ پڑتا ہے. ایک آدھی کال شال آپ نے ڈی جی آئی ایس پی آر کو کہنا تھا ملا کے، تو ان کو تو کنٹرول کرے. بڑا بول رہے ہیں آج کل اور گورنمنٹ کے خلاف بول رہے ہیں. اب کیپٹن صفدر بیچارے کو کہہ رہے وہ اس قابل ہوتا تو اس کی حالت دیکھ لے ہوں گے، مختلف تصویریں اس کی سوشل میڈیا پہ آتی رہتی ہے. وہ اس قابل ہوتا کہ پٹا ڈالتا تو آج میرا اس طرح خجل خراب نہ ہو رہا تھا. اور مجھے لگ رہا ہے کہ وہ خود ہی سکون میں ہے کہ جتنا دور رہو اتنا ہی بہتر ہے اس کے لیے. ٹھیک ہے، اس کو بھی کبھی کبھی میں اس کی ایک تقریر کا سن رہا تھا، بڑے ختم نبوت کے نعرے لگا رہا ہے. اب اس کو کہہ نہیں سکتے جوائی دماد پہلے بھی رہا ہے یا ابھی بھی ہے، پتہ نہیں، اللہ بہتر جانتا. تو یہ جو تحریک لبیک کے علماء ہیں جہاں بھی بورڈ لگائے ہیں، جنہوں نے بھی لگائے ہیں میڈیا منظر عام پہ ہے، اگر جب گورنمنٹ نے وہ بورڈ اتار دیے تھے تو انہوں نے کیوں لگائے دوبارہ؟ انہوں نے کس کی اجازت سے لی؟ یہ کورٹ میں گئے، ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں ان کے پابندی ہے، دوسری طرف یہ بورڈ لگا لیں. تو یہ کوئی بات نہ ہوئی، یہ کوئی مزہ نہیں آیا مریم صاحبہ وہاں پہ. ٹھیک ہے آپ کی جان کو خطرہ ہے مگر قربانیاں دینی پڑتی ہے. قوم بھی تو 70 سال سے قربانی دے رہی ہے، آپ لوگوں کو پال رہی ہے. تو اگر تھوڑا وقت سخت آ گیا تو آپ کو بھی وہاں پہ جو جاتی عمرہ ہے وہاں سے نکلنا چاہیے، عوام کا پتہ کرنا چاہیے، مولوی کو پتہ کرنا چاہیے. ہم کے پاس اتنی بڑی سیکیورٹی ہے اسے مضبوط کریں. تو اتنی کوئی قومیں یاد رکھتی ہیں، اگر کوئی قربانی دینی پڑے، بے نظیر نے قربانی دی تھی، قوم اسے یاد رکھتی ہے. ہم بولتے نہیں کسی کو بھی، بڑے اچھے لوگ ہیں، ہم ذکر کرتے رہتے ہیں اکثر باتوں میں. تو یہ جناب علماء کی تقریر بھی آپ کو تھوڑی سی سنا دی، تازہ صورتحال بھی بتا دی، اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.